الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ ناظرین کرام سورہ فاتحہ کی تفسیر ہم نے پچھلے درس میں پیش کی ہے ایا کنا و ایا کنستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایا کنابو کا ذکر پہلے کیا اور ایا کنستعین کا ذکر بعد میں کیا یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ ہم عبادت تیری کرتے ہیں تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی عبادت کے لیے ہم پیدا کیے گئے ہیں لیکن یہ عبادت ہم اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک کہ تیری مدد نہ ہو یعنی یا کنستعین میں بندہ اللہ کے سامنے اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ اللہ یہ عبادت تیری توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتی ہے جیسا کہ حدیث قدسی میں ہے یقول اللہ سبحانہ وتعالی یا عبادی کلکم الا من تو اے میرے تمام بندوں تم سب کے سب گمراہ ہو سوائے اس کے جس کو میں نے ہدایت دی فستحدون اہدکم مجھ سے ہدایت مانگو میں تم کو ہدایت دوں گا اس لیے ایا کنستعین میں بندہ اللہ سے مدد مانگتا ہے کہ اللہ ہر معاملے میں میری مدد فرما اور اس عبادت میں بھی میری مدد کر دے نمبر دو ایا کنعبدو میں حسر ہے یعنی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ایا کنستعین میں بھی حسر ہے ہم تجھی سے مدد چاہتے ہیں یعنی تیرے علاوہ کسی اور کی مدد نہیں اور تیرے علاوہ کوئی اور عبادت کا مستحق نہیں ہے اسی طرح اللہ تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے جس سے میں مدد مانگوں سارے خزانے کا مالک ہے لہذا ہم عبادت بھی تیری کریں گے اور مدد بھی تجھی سے مانگیں گے عبادت سے متعلق صحیح بات یہ ہے کہ عبادت کی تعریف کے تعلق سے سلف کے بہت سارے اقوال ہیں نمبر ایک عبادت کا لفظی معنی کیا ہے اور نمبر دو اشتراحی تعریف کیا ہے عبادت کا لفظی معنی طریق محبت یعنی عاجزی اور انکساری کا نام انتہا درجے کی عاجزی اور انکساری کا نام عبادت ہے جس طرح کہا جاتا طریق محبت ایسا راستہ جس پر لوگ چلتے ہوں جس کو لوگ رون دیتے ہوں تو جس کا دل اللہ کے خوف سے لرزتا ہو جس کی زبان اللہ کی کبریائی سے تر ہو اور جس کی پیشانی اللہ کے سامنے جھکتی ہو یہی صحیح عبادت کرنے والا ہے اور نہ صرف زبان سے اظہار کرنا یہ عبادت نہیں ہے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے عبادت کی تعریف کی کہ البادت اسمنجامۃ عبادت کہتے ہیں ان تمام چیزوں کو جن سے اللہ تعالی محبت کرتا ہے وہ تمام چیزیں جو اللہ کو محبوب ہیں اللہ کو پیاری ہیں ان تمام چیزوں کے بجا لانے کا نام عبادت ہے خواہ اس کا تعلق ظاہری اعمال سے ہو یا باطنی اعمال سے ہو خواہ اس کا تعلق زبان سے ہو یا اعضاء و جوارے سے کیے گئے اعمال سے ہو ان تمام چیزوں کا نام عبادت ہے ایک عبادت قلبی ہے اور ایک عبادت بدنی ہے اور ایک عبادت مالی ہے قلبی عبادتیں جیسے محبت خوف اور امید اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا اللہ تعالیٰ سے امید رکھنا اللہ سے ڈرنا اور اللہ تعالیٰ کی خشیت رکھنا اللہ تعالیٰ کے خوف سے لرزنا یہ عبادتیں طلبیہ ہیں اور عبادت بدنیاں تسبیح و تحلیل اور قرآن کی قرت اور عبادتیں بدنی نماز پڑھنا روزہ رکھنا زکاة دینا اور عبادت بدنی میں ہی دوسری قسم آتی ہے مالی عبادت جو بدنی عبادت کا حصہ ہے یعنی اگر اللہ تعالیٰ مال دے تو اسے اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے واضح ہو کہ ساری عبادتوں کا مستحق اللہ ہے اور عبادت ہی انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد ہے کما یقول اللہ سبحانہ وتعالی وَمَا وما الْجِنَّ الجن إِلَّا اللہ میں نے جنات اور انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا عبادت انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد ہے ایا کنا عبودو میں یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ ہم جس طرح نماز پڑھتے ہوئے تیری عبادت کر رہے ہیں ان کلمات کے ساتھ تیری عبادت کر رہے ہیں اسی طرح مسجد سے باہر بھی جو کام بھی کریں گے تیری مرضی کے مطابق کریں گے اللہ کی مرضی کے مطابق جو کام کیا جائے وہ عبادت ہی میں داخل ہے اس لیے حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں انی نیل نومتی کما قومتی جس طرح میں تراویح اور تہجد کی نماز میں ثواب کی امید رکھتا ہوں اسی طرح سوتا بھی ہوں تو اس کے اندر بھی اللہ کی رضا اور خوشنودی کی امید رکھتا ہوں یعنی اللہ کی رضا اور خوشنودی کا طالب ہوں لہذا اللہ کی مرضی کے مطابق اگر کوئی انسان سوتا ہے تو وہ بھی عبادت ہے اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی بیویوں سے ملتا ہے تو بھی عبادت ہے کما النبی المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بض الحدم صدقہ ایک آدمی اپنی بیوی سے ملتا ہے اس پر بھی صدقہ ہے صدقہ عبادت ہے صحابہ نے کہا تحدنا شاہ وت ہوں وہ یقون اجر یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی اپنی خواہشات کے لیے اور اپنی نفس کی تسکین کے لیے بیوی بی سے ملاقات کرتا ہے تو اس پر اجر ملے گا اس پر اجر کیسے ملے گا آپ نے فرمایا کیا خیال ہے تمہارا آرائی تم لو اذا حرام اکان علی بھی اگر حرام طریقے سے اپنی خواہش کی تکمیل کرے گا گناہ ہوگا یا نہیں ہوگا ہوگا بے شک ہوگا جب حلال طریقے سے انسان اپنی خواہش کی تکمیل کرے گا تو اجر کیوں نہیں ہوگا حرام طریقے سے اگر خواہش کی تکمیل کرتا ہے تو گناہ تو گناہ سے بچنا بھی عبادت ہے گناہ سے بچنا بھی عبادت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا کہ میں پانچ باتیں بتا رہا ہوں لیکن یہ وہ آدمی سنیں اور یہ وہ آدمی ان پانچ باتوں کو یاد کرے جو لوگوں تک پہنچائے اور خود عمل کرے چنانچہ سارے صحابہ خاموش رہے حضرت ابرا رہ نے کہا انا یا رسول اللہ میں اس پر عمل بھی کروں گا اور میں لوگوں کو بتلاؤں گا آپ نے فرما محارم اللہ تکن الناس اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ جاؤ لوگوں میں سب سے بڑی عبادت گزار ہو جاؤ گے حرام سے بچنا بھی عبادت ہے سود سے بچنا بھی عبادت ہے رشوت سے بچنا بھی عبادت ہے غیبت سے بچنا بھی عبادت ہے زنا سے بچنا بھی عبادت ہے کینہ کپٹ سے دور رکھنا بھی عبادت ہے اللہ کی نفرمانی سے بچنا بھی عبادت ہے اور اپنی تکلیف سے لوگوں کو بچانا بھی عبادت ہے جن چیزوں سے اللہ راضی ہو وہ تمام عبادت ہے چاہے وہ اللہ کے لیے کیا جائے وہ بھی عبادت اور اللہ کی رضا کے لیے چھوڑا جائے وہ بھی عبادت ہے چنانچہ وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب قیامت کے دن سات قسم کے لوگ اللہ کے سائے میں ہوں گے اللہ کے سائے سے کیا مراد اہل علم کا اس سلسلے میں مختلف تبصرہ ہے اس سے مراد کیا اللہ کا عرش مراد ہے یا اللہ کا خاص سایہ مراد ہے والعلم عند اللہ اللہ کا سایہ مراد ہے چاہے وہ عرش کا سایہ ہو یا اللہ کا خاص سایہ ہو اس قیامت کے دن عرش کے سایہ میں اللہ تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کو جگہ دے گا اللہ ہم کو اور آپ کو بھی اس میں شامل فرمائے ان میں ایک وہ آدمی ہوگا رجل دعات و امرات ذات منصب و جمال جس کو خوبصورت حسن و جمال اور عالی خاندان کی شریف عورت نے جو حسن و جمال کی پیکر ہے فہاشی و بحیائی کی دعوت دے لیکن یہ آدمی اللہ سے ڈرتے ہوئے یہ کہے کہ میں برائی نہیں کرتا میں اللہ سے ڈرتا ہوں تو گناہ سے بچنا بھی عبادت ہے اس بنیاد پر اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ بشارت دے دی کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سائے میں جگہ دے گا تو یہ آکن آبود میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمہ میں اسی لیے نمازی اللہ کے دین کی تبلیغ اور اشاعت اور اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنا اور لوگوں تک پہنچانا یہ ساری چیزیں عبادت میں داخل ہے دعوت و تبلیغ بھی عبادت ہے اور پڑوسی کے ساتھ سلوک کرنا بھی عبادت ہے ایا کنستعین ہم تجھی سے مدد چاہتے ہیں اس میں اشارہ ہے کہ عبادت اللہ ہی کی ہوگی تو مدد بھی کس سے مانگیں گے اللہ ہی سے مانگیں گے اس لیے امام یہ حدیث حسن سنت سے نقل کیا ہے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیسال حدکم ربہ حاجتہ ہر آدمی کو چاہیے کہ اپنی ساری ضرورتیں رب کے سامنے رکھے اپنے رب سے مانگو جو ہر چیز کا مالک ہے جو خزانے کا مالک ہے اور اللہ تعالیٰ چابی کا بھی مالک ہے لگو مکالی دس آسمان اور زمین کی چابیاں بھی اللہ کے پاس ہیں اللہ سے ہر چیز مانگو جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو اور نمک بھی مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو در کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا جو مانگنے کا طریقہ اس طرح مانگو ساری مخلوق اللہ کی ڈائریکٹ تسبیح بیان کرے پوری نماز جس میں بندہ جب نماز پڑھتا ہے تو اللہ سے سرگوشی کرتا ہے اللہ اکبر سے لے کر السلام علیکم و اللہ تک بندہ اللہ کے سامنے عاجزی اور ان کے سارے کا اظہار کرتا ہے رکو میں کس کا واسطہ سجدے میں کس کا واسطہ فاتحہ میں کس کا واسطہ اور تحیات میں کس کا واسطہ درود میں کس کا واسطہ اللہ منی ظلم تو نفسی میں کس کا واسطہ وہ نماز جس نماز کی بنیاد پر اللہ قیامت کے دن بندوں کے سارے اعمال کو درست کر دے گا اس پوری نماز میں کوئی واسطہ نہیں اس لیے کہتے ہیں شاعر نے کہا پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہیرے کا جگر مرد نادا پر کلام نرم نرم نازک بے اثر ایاک نعبدو و و نستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں اس کے بعد اہدن السراط المستقیم بندہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اور نماز میں اللہ کے سامنے ہاتھ بات کر دعا کرتا ہے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا ہدایت کا کیا معنی ہے اور سراط مستقیم سے کیا مراد ہے ہدایت کے دو معنی ایک معنی ہے کہ اللہ ہمیں ہدایت دے یعنی راستے کا صحیح علم دے ہمیں ایسا علم دے کہ ہم یہ پہچان سکیں کہ توحید کیا ہے اور شر کیا ہے سنت کیا ہے بدعت کیا ہے اللہ ہمیں ایسا علم دے کہ ہم یہ پہچان سکیں کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے یعنی اللہ ہمیں نفع بخش علم عطا فرما نمبر دو اللہ ہمیں ہدایت دے یعنی ہمیں نیک عمل کی توفیق دے تو ہدایت کا معنی ہوا ہدایت التوفیق اللہ ہمیں توفیق بھی دے چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد جو دعا کرتے تھے اس میں یہ دعا بھی کرتے تھے انی اسالک علم وعملا متقبلا اے اللہ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں نفع بخش علم کا اور ایسے عمل کا جو قبول ہو جائے اور حلال اور پاک روزی کا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے علم بھی مانگ رہے ہیں اور نیک عمل کی توفیق بھی مانگ رہے ہیں اور پاکی روزی بھی مانگ رہے ہیں اس میں اشارہ ہے کہ صحیح علم حاصل کرو اور علم کے مطابق عمل کرو گے تو حلال روزی ملے گی اور علم کے مطابق عمل نہیں کرو گے تو حرام روزی ملے گی جس طریقے سے اللہ نے یہودیوں کے بارے میں کہا غیر المغضوب علیہم علیہ ان شاء اللہ چند علمی بحثیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی تب تک کے لیے اجازت دیجئے تھوڑے سے وقفے کے بعد ہم حاضر ہو رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمت اللہ ناظرین کرام وقفے کے بعد ہم پھر حاضر خدمت ہیں قرآن کریم کی تفسیر سے متعلق صحابہ و صلف کا کیا منحج تھا قرآن کی تفسیر کے سب سے بہترین راستے کیا ہیں سب سے بہترین زاویے کیا ہیں قرآن کریم کی تفسیر کا سب سے بہتر طریقہ کیا ہے آپ کی خدمت میں یہ پیش کیا گیا کہ قرآن کریم کی تفسیر کا سب سے بہتر راستہ یہ ہے کہ تفسیر اور قرآن بالقرآن قرآن کی تفسیر قرآن سے کی جائے نمبر دو قرآن کی تفسیر سنت سے کی جائے نمبر تین قرآن کی تفسیر صحابہ کے اقوال سے نمبر چار قرآن کی تفسیر تابعین کے اقوال سے قرآن کی تفسیر قرآن سے کرنے کا کیا مطلب یعنی اگر ایک جگہ کوئی آیت مجمل ہے تو دوسری جگہ اس کی تفصیل ہوگی ایک جگہ آیت عام ہے تو دوسری جگہ اس کی تخصیص ہوگی ایک جگہ آیت مطلق ہے تو دوسری جگہ مقید ہوگی اس کی ایک مثال میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن کریم کی تفسیر قرآن سے کیسے ہوگی اللہ تعالیٰ نے سورہ عام آیت نمبر 82 براسی نمبر کی آیت میں فرمایا اللدین امن علمسو ایمان بال علاء اللحم المن و محتون جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم سے نہ ملایا ان کے لیے مکمل امن ہے اور وہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں اس آیت میں اللہ نے کیا فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے اور ان کا ایمان ظلم سے پاک ہے تو ان کے لیے امن ہے مکمل امن ہے اور وہی ہدایت پائیں گے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون ایسا آدمی ہے جو یہ نہ سمجھے کہ ہم سے ظلم نہیں ہوا ہر آدمی سے کچھ نہ کچھ ظلم ہوتا ہے گناہ ہوتا ہے صحابہ کرام کے اوپر یہ آیت دشوار گزری جیسا کہ بخاری شریف کی حدیث ہے شق ذالک علی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ پر یہ آیت بہت دشوار گزری شاہ گزرا تمام صحابہ نے کہا اینا لم یظلم نفسہو ہم میں سے کون ہے جس نے اپنی جانوں پہ ظلم نہیں کیا ہے تمام صحابہ کرام پریشان ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس سَ لدی تعین نبی ان نہ لظلم لذ آپ لوگوں نے جو مطلب سمجھا وہ مطلب نہیں ہے بلکہ اما تسمعوا ما قال العبد الصالح کیا آپ لوگوں نے وہ نہیں پڑھا اور وہ نہیں سنا جو اللہ کے نیک مندے حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے نصیحت کی تھی تو کہا تھا ان نشر لظلم لذ شرک بہت بڑا ظلم ہے اس عیسایت کریمہ میں ظلم سے مراد شرک ہے حالانکہ صحابہ کرام نے اس آیت کو پڑھا تو انہوں نے اس آیت کا مطلب عام ظلم سمجھا جبکہ اس آیت کا مطلب کیا ہے شرک ہے تو یہ ظلم سے مراد شرک یہ قرآن سے معلوم ہوا دوسری آیت سے معلوم ہوئی یہ بات اس لیے محدثین اور مفسرین کے اصول کے مطابق تفسیر القرآن بالقرآن قرآن کی تفسیر قرآن سے ایک جگہ ظلم کا لفظ ہے لیکن ظلم سے کیا مراد ہے دوسری آیت سے وہ واضح ہو گئی بات کہ یہاں ظلم سے مراد شرک ہے ویا خلاصہ مفہوم یہ ہوا کہ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے ایمان کو شرک سے پاک رکھا تو ان کے لیے دنیا میں بھی امن ہے قبر میں بھی امن ہے قیامت کے دن بھی امن ہے وہی لوگ ہدایت پائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور جس میدان میں بھی جائیں گے اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے گا دوسرا حصہ تفسیر قرآن کا تفسیر القرآن بسنہ ہے قرآن کی تفسیر حدیث سے یعنی قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے حدیث رسول کا ہونا ضروری ہے اور حدیث رسول کا لفظ جب بولا جائے تو اس سے مراد الصحی المسند یعنی وہ حدیثیں جو سند کے اعتبار سے صحیح سند سے ہم تک پہنچی ہیں کیونکہ قرآن کے بارے میں تو ملی اتفاق یہ بات ہے کہ قرآن متواتر ہے ہر دور ہر زمانے میں لوگوں نے پڑھا ہے اور اس کی روایت پر یا اس کی درایت پر کوئی شک نہیں ہے لیکن حدیث کے بارے میں یہ ضروری ہے کہ جو حدیث قرآن کی تفسیر میں آئے یا اسلام کے کسی بھی مسئلے کی وضاحت کے لیے آئے تو اس حدیث کا صحیح صنعت سے ثابت ہونا ضروری ہے جو محدثین کے اصول ہیں لہذا قرآن کی تفسیر حدیث سے کی جاتی ہے اور اس کی بہت ساری مثالیں ہیں میں آپ کے سامنے امام شافی رحمت اللہ علیہ کا یہ قول پیش کرنا چاہتا ہوں امام شافی رحمت اللہ علیہ نے آیت کریمہ کی روشنی میں کہا اِنَّا نا انضل نہ بِالْحَقِّ کل کتاب اب الحق لیدا حکم ہم نے آپ کی طرف جو کتاب نازل کی ہے اس لیے لیتا حکم البئین تاکہ آپ لوگوں کے درمیان فیصلہ کریں کیسے فیصلہ کریں بیمہ اراک اللہ اللہ کی رہنمائی کی روشنی میں قرآن سے فیصلہ کرنا ہے لیکن قرآن کریم کا فیصلہ کیسے ہوگا قرآن کریم کا فیصلہ ہوگا بما اراک اللہ اللہ کی رہنمائی کی روشنی میں گویا اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن بھی نازل کیا اور قرآن کی تفسیر بھی نازل کی جو حدیث کی شکل میں موجود ہے اسی لیے اللہ تعالی نے سور قیامہ میں فرمایا ان عالینہ جمع ہوا اس قرآن کو آپ کے سینے میں اتارنا ہماری ذمہ داری ہے اور اس قرآن کو آپ کی زبان پہ جاری کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا ثُمَّ ان عَلَيْنَا بیانہ ہمارے اوپر اس قرآن کا بیان ہے یہ قرآن کی تشریح ہے اللہ نے قرآن کے پڑھانے کی ذمہ داری بھی اپنے ذمہ لی اور قرآن کی تفسیر اور تشریح کی ذمہ داری بھی اپنے ذمہ لی ان عَلَيْنَا بیان ہمارے اوپر اس قرآن کا بیان ہے یعنی آپ اپنی طرف سے قرآن کی تفسیر نہیں کریں گے بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کیا وہ بھی آپ کو انہی الفاظ میں پڑھنا ہے اور قرآن کی تفسیر بھی آپ اسی طرح کہیں گے جس طرح اللہ نے بتایا ہے جیسا کہ اللہ نے سورة النحل آیت نمبر چوالیس میں بیان کیا لِلنَّاسِ ہم نے اس ذکر کو اتارا ہے یعنی قرآن کو اتارا ہے کس لئے اتارا ہے یہ تو بیناس مانو تاکہ آپ لوگوں کے لیے واضح کر دیں ان باتوں کو جو ان پر اتاری گئی یعنی قرآن کریم کی باتوں کو آپ واضح کریں تو یہ وضاحت کہاں ہے حدیث کی شکل میں سنت کی شکل میں اس لیے آیت نمبر چونسٹھ میں کہا سورہ نحل کی آیت نمبر چونسٹھ عما انزل علی کل کتاب الب الحمد اللہ ہم نے اس کتاب کو آپ پر اس لیے اتارا ہے تاکہ لوگوں کے اختلافات کو آپ واضح کر دیں یعنی اختلافات کے مقابلے میں حق پیش کریں حق کو واضح کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختلافات کو پیش کیا اور اختلافات کا حل پیش کیا سنت کی شکل میں وہودم و رحمہ اور اس میں ہدایت بھی اور رحمت بھی اور بشارت بھی ہے ایمان والوں کے لیے اہل ایمان کے لیے تو ان دونوں آیتوں کے ذریعے بلکہ ان تینوں آیتوں کے ذریعے سے یہ بات واضح ہو گئی کہ قرآن کریم کی تفسیر اور قرآن کریم کی تشریح اور قرآن کریم کی تبیین سنت سے ہی ہوگی قرآن کی تفسیر قرآن سے اور دوسرے نمبر پر قرآن کی تفسیر حدیث سے ہوگی اللہ نے قرآن میں کہا نماز پڑھو لیکن کب پڑھو کتنی رکعات پڑھو رکو پہلے کرو کہ سجدہ پہلے کرو اس کا طریقہ کہاں ملے گا حدیث میں ملے گا اللہ نے کہا زکاة دو کتنے مالوں میں زکاة ہے اور زکاة کن لوگوں کو دینا ہے کس انداز میں دینا ہے ساری تفصیلات حدیث میں ملیں گی بے شک قرآن میں اللہ نے سورہ توبہ میں یہ بیان فرمایا زکاة کے مستحقی آٹھ لوگ ہیں لیکن کیسے دیں گے کس ترتیب سے دیں گے اور کتنے پہ زکوۃ دی جائے گی یہ ساری تفصیلات آپ کو حدیث میں ملے گی سنت میں ملے گی لہذا قرآن کی تفصیر حدیث سے ہوگی قرآن کی تشریح حدیث سے ہوگی قرآن کریم کا بیان حدیث سے ہوگا اور یہی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے اور تیسری چیز ہے التفسیر و بے صحابہ قرآن کریم کی تفسیر صحابہ کے اقوال سے صحابہ کی اقوال سے قرآن کی تفسیر کیوں اس لیے کہ قرآن جس جماعت پہ نازل ہوا اس جماعت کو ہم صحابہ کہتے ہیں أو سحابات جماعات اللي کی ليهيكا فيه أن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما نيكها من كان منكم مستنى فليستنى بمن قدمات فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا اختارهم الله لصحبة نبيه والإقامة دينه فعرفوا لهم فضلهم وتمسكوا بما استطعتم من آثار مسيرهم پین نمکین علمستی یعنی جو شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی جماعت کو عثوہ اور آئیڈیل اور نمونہ بنانا چاہتا ہے تو اسے ان لوگوں کو آئیڈیل اور نمونہ بنانا چاہیے جو گزر چکے ہیں جو مر چکے ہیں کیونکہ زندہ آدمی فتنے سے محفوظ نہیں ہے زندہ آدمی کبھی بھی فتنے سے محفوظ نہیں ہے کبھی بھی فتنے کا شکار ہو سکتا ہے گزرے ہوئے لوگوں کو عثوہ بناؤ لیکن اس گزرے ہوئے لوگوں سے کون مراد ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود کی اس روایت میں یہ ہے کہ اولائے کا صحابہ محمد یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں صحابہ کو آئیڈیل بناؤ نمونہ بناؤ انبیاء کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ عثمٰ ہیں کیوں صحابہ عثمٰ ہیں مجموعی طور پر صحابہ عثمٰ ہیں کیوں اس لیے کہ اختار رحم اللہ علیہ صحبت نبی ولیقامت دین اس لیے صحابہ عثمٰ ہیں کہ اللہ نے صحابہ کو منتخب کیا ہے سلیکشن کیا ہے کس لیے سلیکشن کیا ہے اپنی نبی کی صحبت کے لیے نبی کی مجلس کے لیے نبی کی صحبت کے لیے صحابہ کو اللہ نے منتخب کیا نمبر دو ون اقامت دینی اللہ نے اپنے دین کو دنیا میں پھیلانے کے لیے اپنے دین کو دنیا میں غالب کرنے کے لیے جس جماعت کو منتخب کیا وہ صحابہ کی جماعت ہے اور نمبر تین من میں جس قدر ہو سکے صحابہ کے آثار کو ان کی سیرتوں کو اختیار کرو کیونکہ صحابہ ہدایت کے اوپر تھے تو صحابہ کرام کے رگو ریشے میں قرآن داخل ہو گیا صحابہ کرام کے دلوں میں قرآن داخل ہوا صحابہ کو روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور روشن صحبت ملی اس لیے اللہ نے صحابہ کو پختہ فہم دیا عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ صحابہ کی بھی کیوں ہوگی قانون عبر رہا دل و قلوبہ اس لیے کہ دل کے اعتبار سے صحابہ سب سے زیادہ پاک اور صاف تھے وہاں علم صحابہ کی تفسیر مقدم ہوگی قرآن اور حدیث کے بعد اس لیے کہ علم کے اعتبار سے سب سے زیادہ گہرے تھے نمبر تین و اقلہ تکلف کے اعتبار سے سب سے کم تھے سادہ زندگی گزارتے تو یہ تین بڑی وجہیں ہیں صحابہ کا فہم مقدم ہے صحابہ کی بصیرت مقدم ہے قرآن اور حدیث کے بعد صحابہ کے منحج کے مطابق قرآن و سنت کو سمجھیں گے لیکن جس طرح سب کا ایمان الگ الگ ہے اسی طرح سب کے درجات بھی الگ الگ ہیں سب کی فضیلتیں الگ الگ ہیں علم کے درجات بھی الگ الگ ہیں تمام صحابہ کا علم برابر نہیں تھا بعض صحابہ علم تفسیر میں ممتاز تھے بعض قیرات میں ممتاز تھے بعض صحابہ حفظ حدیث میں ممتاز تھے بعض صحابہ میراث اور فرائض میں ممتاز تھے تو اس لیے صحابہ میں بھی بعض صحابہ علم تفسیر میں ممتاز تھے جن میں پہلے نمبر پر عبداللہ بن عباس اور عبداللہ بن مسود ہے عمر کے اعتبار سے عبداللہ بن مسعود پہلے ہیں اور دوسرے نمبر پر عبداللہ بن عباس ہیں لیکن تفسیر میں علم کے اعتبار سے حضرت عبداللہ بن عباس سب سے افضل ہے آئیے میں پہلے عبداللہ بن مسعود کے بارے میں بتاؤں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے میں علم تفسیر کے سب سے بڑے عالم مانے جاتے تھے ما من مامن فی کتاب اللہ اللہ عنام فی و فیمزلت نزلت نظلت نزلت قرآن کی کوئی آیت جب نازل ہوئی تو مجھے یہ معلوم تھا کہ یہ آیت کم نازل ہوئی اور کن لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی بھی کتاب اللہ تَنت الطعی تو اگر یہ مجھے معلوم ہو جائے کہ مجھ سے بھی زیادہ وہ زمین پر کوئی قرآن کی تفسیر جانتا ہے اور وہاں تک سواری جا سکتی ہے تو میں اس علم کو حاصل کرنے کے لیے اس کے پاس جاؤں گا یہ حضرت عبداللہ بن مسعود کا قول ہے کہ تمام صحابہ امن تصیر کے سب سے بڑے عالم اور سب سے بڑے جانکار تھے ان شاء اللہ یہ نشست ختم ہو رہی ہے اس نشست کے بعد انشاءاللہ بخیہ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو صحیح دین اور صحیح بات سمجھنے کی توفیق دے صحیح فہم عطا فرمائے قرآن کریم کی تفسیر کی مکمل جانکاری عطا فرمائے تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ